बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं उर्दू ग्लोब टीवी, कनाडा पाकिस्तान। 10 और 11 अगस्त की दरमियानी रात 1 बज रहा है कनाडा में। पाकिस्तान में सुबह के 10 बज रहे हैं और 11 अगस्त शुरू हो चुकी है। पाकिस्तान, अमेरिका, ईरान और दुनिया भर की अहम खबरें लेकर आपके साथ हाजिर हैं। उर्दू ग्लोब टीवी देखते रहें। मैं हूं तौसीफ सैयद और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर भी कर दें। सबसे पहले बात करते हैं कि जी अब्बास इराक़ची जो ईरान के वज़ीर ख़ारजा हैं, उन्होंने कहा है कि जी आबनाए हरमज़ में पैदा होने वाली बदअमनी की वाहिद वजह ईरान के ख़िलाफ़ अमरीका और इसराइल की फ़ौजी जारियत है। उन्होंने कहा कि आलमी बरादरी को आबनाए हरमज़ की बंदिश के नतीजे में पैदा होने वाले सिक्योरिटी और माशी असरात पर अमरीकी हुक्मरान तबके को जवाबदेह ठहराना चाहिए। ईरानी मीडिया के मुताबिक अब्बास अरागची ने कहा कि अबनाए हरमज़ को महफूज बनाने के लिए अमरीका की जारहाना कार्रवाइयों और गैर कानूनी मुदाखलत को रोकना ज़रूरी है, जिनमें बहरी नाकाबंदी और अमरीका की जानिब से अपनी जिम्मेदारियों से मुतालिक किए गए वादों की दीगर खिलाफ वर्जियाँ भी शामिल हैं। बैनुल-अक़वामी तौर पर तस्लीम शुदा यमनी हुकूमत से वाबस्ता 2 फौजी ज़राए के मुताबिक हौसियों की जानिब से गुज़िश्ता कई रोज़ से बहिरा अहमर के साहिली शहर अल-मख़ा पर मिसाइलों और ड्रोन्स की मदद से हमलों का सिलसिला जारी है, जिसके नतीजे में अब तक कम से कम 8 फौजी हलाक और 40 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हो चुके हैं। हौसियों के फौजी तर्जुमान याह्या सरी ने कहा कि हमले में अल-मख़ा में मौजूद सऊदी अफ़वाज के असले के गोदामों को निशाना बनाया गया। ताहम यमनी फ़ौज का कहना है कि हमले रिहायशी इलाकों पर किए गए, जबकि वज़ारत ट्रांसपोर्ट के मुताबिक बंदरगाह के अंदर शहरी और इक़्तिसादी तनसीबात को भी नुकसान पहुंचा। हौसियों की जानिब से अल-मख़ा में जिन तनसीबात को निशाना बनाया गया है और उनकी जानिब से जिन्हें सऊदी अफ़वाज के ठिकाने कहा जा रहा है, उनकी फ़िलहाल किसी अहम मीडिया ने तस्दीक नहीं की है, ना तो किसी आलमी इदारे ने, ना नशरियाती इदारे ने। उधर अमरीकी सदर ट्रंप ने दावा किया है कि अमरीकी फ़ौज ने अबनाए हरमज़ में बिछाई गई बारूदी सुरंगें साफ कर दी हैं और इस वक्त इस अहम आबी गुज़रगाह का मुकम्मल कंट्रोल अमरीकी बहरिया के पास है। व्हाइट हाउस के ओवल ऑफिस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि इस वक्त आबनाए हरमज़ पर कंट्रोल रखने वाली वाहिद ताकत अमरीकी बहरिया है। अमरीकी सदर ने कहा कि अमरीका ने अपना हरमज़ की नाकाबंदी कर रखी है, जो उनके बकौल मुकम्मल और नाकाबिले तस्ख़ीर है, बिल्कुल फौलादी दीवार की तरह। उन्होंने मज़ीद कहा कि हम सिर्फ उन लोगों को दाखिल होने की इजाज़त देते हैं जिन्हें हम इजाज़त देना चाहते हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान की जानिब से जंगी नुकसानात के इज़ाले के लिए अमरीका से मुआवजे के मुतालबे के जवाब में कहा कि अब वो भी ईरान से अमरीकी फ़ौजियों और ईरानी मुजाहिरीन की हलाकतों पर हर्जाने का मुतालबा करेंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर लिखा कि उन्होंने देखा है कि ईरानी हुकाम गुज़िश्ता 5 माह के दौरान होने वाले फ़ौजी तनाज़े में ईरान को पहुँचने वाले नुकसानात के मुआवजे का मुतालबा कर रहे हैं। हालांकि मुज़ाकरात या मुलाकातों के दौरान इस मामले को कभी ज़ेर बहस नहीं लाया गया। 2 रोज़ कबल ईरान की सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के साबिक सेक्रेटरी मोहम्मद बाकर जुल्क़द्र ने कहा था कि अबनाए हरमज़ इस वक्त तक नहीं खोली जाएगी जब तक अमरीका तेहरान के 6 मुतालबात तस्लीम नहीं करता। इन मुतालबात में अमरीका की जानिब से जंगी हर्जाने की अदायगी भी शामिल है। ईरान के रहबर आला मुज्तबा ख़ामनेई की सरकारी वेबसाइट पर शाया होने वाले अहकामात के मुताबिक ख़ातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर के कमांडर अली अब्दुल्लाही को मुसल्लह अफ़वाज का सरबराह मुकर्रर किया गया है। वो अब्दुल रहीम मूसवी की जगह लेंगे, जो अमरीका और इसराइल के हमलों में हलाक हो गए थे। इस हुक्म के मुताबिक जनरल अब्दुल्लाही से किए जाने वाले अहम मुतालबात में मुसल्लह अफ़वाज को ख़ातिमुल अंबिया मरकज़ी हेडक्वार्टर में ज़ब्त करना शामिल है। एक और हुक्म के तहत क्यूमर्स हैदरी को मुसल्लह अफ़वाज का नायब सरबराह मुकर्रर किया गया है। वो इससे कबल ख़ातिमुल अंबिया मरकज़ी हेडक्वार्टर के नायब कमांडर भी रह चुके हैं। एक और हुक्मनामे में अहमद वहीदी को पासदार इनकलाब का कमांडर मुकर्रर किया गया है।
ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا کہنا ہے کہ رہبر اعلیٰ مجتبیٰ خامنہئی کے ساتھ اپنی حالیہ ملاقات میں انہوں نے تقریباً 7 گھنٹے تک ملک کے موجودہ امور پر گفتگو کی۔ ایران کے صدر نے سرکاری نشریاتی ادارے IRIB سے گفتگو میں کہا کہ عوام کی معاشی صورتحال، روزگار، رہائش پابندیاں، حکومت اور عوام کی جانب سے استقامت کا طریقہ کار اور اتحاد و یکجہتی کا تحفظ اس ملاقات کے اہم ترین موضوعات تھے۔ پزشکیان نے یہ بھی کہا کہ اس ملاقات میں رہبر اعلیٰ نے اتحاد اور یکجہتی کے تحفظ پر زور دیا اور خبردار کیا کہ دشمن کا پورا منصوبہ اختلافات اور تفرقہ پیدا کرنے پر مرکوز ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ جسمانی لحاظ سے مکمل صحت مند تھے۔ ادھر پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور صوبہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے کہا ہے کہ راولپنڈی کی اڈیالہ جیل میں قید پارٹی قائد عمران خان کی صحت خراب ہے اور ان کی اہل خانہ اور ڈاکٹروں سے ملاقات کرائی جائے۔ سہیل آفریدی کا کہنا تھا کہ ہم چاہتے ہیں کہ عمران خان کے اہل خانہ کی موجودگی میں اور ان کے ذاتی ڈاکٹروں کی نگرانی میں بہترین اسپتال سے ان کا علاج کرایا جائے۔ پیر کے روز اسلام آباد میں ایک پریس کانفرنس کرتے ہوئے سہیل آفریدی نے کہا کہ اگر یہ مطالبہ نہ مانا گیا تو پاکستان بھر سے تحریک انصاف کے اراکین پارلیمنٹ کل یعنی منگل سپریم کورٹ کے باہر دھرنا دیں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا ہم چاہتے ہیں کہ چیف جسٹس پاکستان عمران خان کے اہل خانہ اور ڈاکٹروں کی ان سے ملاقات کے لیے حکم جاری کریں۔ ادھر امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا کہ ابنائے حرمت بندش سے ایرانی جزیرے خارق سے تیل کی تنصیل مکمل رک چکی ہے۔ امریکی نشریاتی ادارے کی رپورٹ کے مطابق جزیرہ خارق ایرانی خام تیل کی ترسیل کا سب سے بڑا مرکز ہے۔ ایک نشریاتی ادارے نے لکھا ہے کہ خارق کے تینوں آئل ٹرمینل مکمل خالی ہو چکے ہیں۔ 31 جولائی سے خارق سے کوئی جہاز یا آئل ٹینکر نہیں نکلا ہے۔ خارق سے زیادہ تر تیل چین کو تیل سپلائی کیا جاتا ہے اور 2 ہفتوں سے وہاں سے کوئی تیل برآمد نہیں کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو کچھ تازہ ترین خبروں کی سرخیاں سناتے چلیں۔ کینیڈا میں امریکی قونصل خانے کو کینیڈا کے شہر ہیلیفیکس میں بم دھماکے کی دھمکی دینے والے شخص کو گرفتار کیا گیا ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق امریکی قونصل خانے کے قریب ملزم کی گاڑی سے آتش گیر مواد برآمد ہوا ہے۔ بم کی دھمکی کے بعد قونصل خانے کی طرف لائی گئی بلاکس خالی کرا لیے گئے تھے۔ رپورٹس کے مطابق آپریشن 5 گھنٹے سے جاری رہا، جس کے بعد علاقے کو کلیئر قرار دے دیا گیا۔ پولیس نے کہا ہے کہ عوام کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ حراست میں لیے گئے شخص پر تاحال فرد جرم عائد نہیں ہوئی۔ امریکی میڈیا کے مطابق رواں سال ٹورنٹو میں امریکی قونصل خانے پر 2 بار فائرنگ بھی ہو چکی ہے۔ شام میں خفیہ مقام پر موجود نیوکلیئر مواد جلد ہٹائے جانے کا امکان ہے۔ پاکستان کے صدر آصف علی زرداری نے مختلف ہائی کورٹس میں ایڈیشنل ججز کی تقرری کی منظوری دے دی ہے۔ لیبیا میں ایک زاویہ ریفائنری ہے، اس پر ڈرون حملہ ہوا ہے اور جس کے نتیجے میں آگ بھڑک اٹھی ہے۔ اور شمالی لندن میں ایک 23 سالہ خاتون کی ہلاکت، 6 افراد گرفتار کیے گئے ہیں۔ امریکی فوج 30 ستمبر تک عراقی کردستان سے مکمل انخلا کرے گی، یہ بات عراقی حکومت نے کہی ہے۔ اور آزاد کشمیر انتخابات کا تیسرا مرحلہ، نتائج آنے کا سلسلہ جاری ہے، اور اگر ہم کل نشستوں کے نتائج دیکھیں تو مسلم لیگ نون کو واضح برتری نظر آ رہی ہے۔ ادھر اسماعیل بقائی نے کہا ہے کہ پابندیوں کی شدت میں اضافہ امریکہ کی پالیسی نہیں بلکہ عادت بن چکی ہے۔ اور سہیل آفریدی کہہ رہے ہیں کہ لانگ مارچ کے لیے پوری سیاسی قیادت اتحادی آن بورڈ ہے۔ پاکستان میں وزیر خزانہ کہہ رہے ہیں رائٹ سائزنگ سے حاصل مستقل بچت کا واضح تعین کیا جائے گا۔ اور لاہور پولیس کی حراست میں ہلاک خواتین کے موبائل سے بنی ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے۔ اور بھارت کے معروف موسیقار AR رحمان کا بیٹا کار حادثے میں زخمی ہوا ہے۔ اور بھارت میں برساتی نالے کو عبور کرنے کی کوشش میں گاڑی میں سوار
ایک ہی خاندان کے 8 افراد کی ہلاکت کی خبریں ہیں۔ اسلام آباد میں ججز تقرری معاملے پر آئینی اور قانونی مشاورت میں اہم پیش رفت ہوئی ہے، اور ادھر مری میں دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے۔ عمانی ساحلی پٹی کے قریب بحری جہاز سے تیل کا اخراج جاری ہے، اور 27 ستمبر لانگ مارچ کال پر پی ٹی آئی میں اختلافات بھی شدت اختیار کر گئے ہیں۔ پاکستان میں امریکی ناظم الامور جو ہیں نیٹلی، ان کی وزیر خزانہ اورنگزیب سے امریکی ناظم الامور کی جو ملاقات ہوئی ہے، اس میں اقتصادی تعلق اور باہمی تعاون کے فروغ کو اور مضبوط کرنے پر زور دیا گیا ہے۔ یہ تھی آج کی خبریں، تو صرف سید کو یہیں پہ دیں اجازت۔ اردو گلوب ٹی وی آپ دیکھتے رہیں، اور ہمارے چینل کو شیئر، سبسکرائب، لائک کرتے ہیں، اور اپنے کمنٹ سے بھی نوازیں، اور کوئی بھی اہم ٹاپک ہو تو اس پر ہمیں اپنی رائے سے بھی ضرور نوازیں۔ تو صرف سید کو یہیں پہ دیں اجازت۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔